الرحمن الرحیم کاروان الحرمین نے 2018 کے عاشقان کے زائرین کو نجف اشرف سے کربلا مولا، کاظمین سامرہ اور دیگر رتبات عالیات کی جو زیارات سے مشرف کیا ہے. اس میں موجود کاروان سالار جناب موسیٰ رضا رضوی کے بڑے بھائی محمد علی، چھوٹے بھائی موسیٰ، ان کے چھوٹے بھائی سلمان، ان کے تمام رفقا، ان کی جتنی بڑی ٹیم ہے، ان سب نے بھرپور انداز سے خدمت کی. زائرین کی کچھ چیزیں ہیں جن کی طرف توجہ کی ضرورت ہے، جو انشاءاللہ جب فورم بیٹھے گا تو میں عرض کروں گا. مجموعی طور پر بھرپور عرصہ ہوا، مجموعی طور پر بھرپور حاضری ہوئی. یعنی سب سے بڑی خوبی اس کاروان سالار میں، سب سے بڑی خوبی ہے کہ وہ خود بحیثیت زائر اور بحیثیت عزادار اپنے کام میں حصہ لیتے ہیں. یعنی ایسا نہیں ہوتا کہ لا کے کھڑا کر دیا اور پھر وہ جب باہر آئیں گے تو ملاقات ہوگی، نہیں. وہ خود اس میں عزاداری کر رہے ہوتے ہیں، خود رو رہے ہوتے ہیں، خود مصائب پڑھ رہے ہوتے ہیں. تو یہ ایک خوبی ہے، خود جس کو کہنا ہے کہ اس میں ان کا حصہ ہوتا ہے اپنا، یہ اس کاروان کے کاروان سالاروں میں ایک امتیاز ہے. اور ان کے جو کام کرنے والے ہیں، انتھک محنت کرنے والے ہیں، زائرین کی خدمت کرنے والے ہیں. اس وقت ہم خیمہ گاہ میں ہیں، مولا امام حسین علیہ السلام کا خیمہ، امام حسین وادی کا خیمہ اور تمام شہداء کربلا اور اہل بیت پیغمبر کے خیمے یہاں ہیں. میں آپ سب کے لیے جو دنیا میں جہاں بھی ہمارے اس پیغام کو سنیں گے دیکھیں گے، ان کے لیے اس جگہ پر دعا کرتا ہوں کہ یہاں آپ کو آنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اور جو آ چکے ہیں انہیں بار بار آنے کی توفیق. السلام علیکم.